السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستوں، ہومیوپیتھک میں ایک ایک دوائی کئی کئی مرضوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، لیکن اس کا علم ہونا چاہیے۔ تو گھٹنوں کے درد کی بھی عام بیماری ہے، موٹاپے کی وجہ سے اور چکنائی ختم ہونے کی وجہ سے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے، اٹھتے بیٹھتے تکلیف ہوتی ہے، نماز پڑھتے تکلیف ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کے لیے دوائی لکھ رہا ہوں، دے رہا ہوں، بہت اچھی دوائی، آسانی سے ہر سٹور سے مل جاتی ہے۔ ریسٹاکس 200 طاقت آپ نے لینی ہے، اور ایک ہفتہ صبح شام آپ نے دو دو قطرے لینے ہیں، ایک ہفتہ صبح شام، پھر ایک ہفتہ ایک وقت لینی ہے، پھر آپ مجھ سے رابطہ کر لیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے ساتھ اور کوئی دوائی لینی ہے یا نہیں لینی۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر آپ ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی، روزانہ 3-4 ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تاکہ آپ کو بار وقت مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔